واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا चलो चलो लाहौर चलो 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 आया है तुम्हें आसफिन फिरदा था कि बस्ती में ये पैगाम है मोहब्बत तुमने हर सुआम करना है ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد ہمیں امت کی وحدت کے لیے اقدام کرنا ہے ہمیں گر دین پہ غالب فقط اسلام کرنا ہے لبائی لبائی لبائک یا رسول اللہ لبائی لبائی لبائک یا رسول اللہ نبی کے نام ہی سے یقین گئے وحدت امت نبی کے نام ہی سے بل یقین گئے وحدت امت انہی کے عشق سے بھرپور ہر ایک جام کرنا گئے تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد چلو چلو لاہور چلو شب قربان رہنا گئے مقام مصطفیٰ پہ روز شب قربان رہنا گئے نظام مصطفیٰ کا کام صبح و شام کرنا گئے تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد لبائی لبائی لبائک یا رسول اللہ لبائی لبائی لبائک یا رسول اللہ چلو لبائک کے نعرے لگاتے بستی بستی سے چلو لبائک کے نعرے لگاتے بستی بستی سے ابھی اسلاف کے مشن کو ہم نے تام کرنا گئے چلو چلو لاہور چلو بلایا ہے تمہیں آصف نے پھر داتا کی بستی میں بلایا ہے تمہیں آصف نے پھر داتا کی بستی میں بلایا ہے تمہیں آصف نے پھر داتا کی بستی میں بلایا ہے تمہیں آصف نے پھر داتا کی بستی میں یہ پیغام محبت تم نے ہر سو عام کرنا گئے چلو چلو مسلمہ میں جو افتراق و انتشار کی ہوا چلی ہوئی ہے ہر بندہ چاہتا ہے کہ امت ایک نقطے پہ متحد ہو جائے مگر وہ ظاہر نہیں کیا جا رہا وہ نقطہ ہے کیا اس برننگ ایشو پر وحدت امت کانفرنس 6 مارچ توحید باری تعالی کا عقیدہ اجاگر کرنے کے لیے عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے ناموس رسالت پہ پہرا دینے کے لیے اہل بیت اطہار رضی اللہ تعالی عنہم کی ناموس کے دفاع کے لیے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کی آبرو پہ پہرا دینے کے لیے قافلہ در قافلہ چلو صراط مستقیم یونیورسٹی گراؤنڈ کی طرف اور وحدت امت کانفرنس میں شرکت کر کے پوری دنیا کو بتا دو اگر امت متحد ہو سکتی ہے تو ماہ مدینہ کے مقدس نام پہ متحد ہو سکتی ہے نبی کے نام ہی سے بل یقین گئے وحدت امت